मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबको सलाम। खट्टी मीठी बातों के साथ मैं हूं आपका एंकर पर्सन पास्टर नदीम सलीम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आमने सामने। तो जी व्यूवर्स, इस वक्त सबसे ज़्यादा जो फ्रॉड सामने आ रहे हैं वो प्रॉपर्टीज़ के ऊपर होते हैं, वो ज़मीनों के ऊपर होते हैं। और मैं अक्सर देखता हूं कि यहाँ पर भी बहुत से लोग जो मेरे पास आते हैं, सबके पास आते हैं, आज टेलीविज़न में आते हैं, बहुत से लोग अपनी प्रॉब्लम प्रॉपर्टी के ऊपर जो उनकी मुश्किलात हैं, ज़मीनों के ऊपर जो उनके मसाइल हैं, उनके केसेस को झेलते हुए वो सामने आते हैं और रो रहे होते हैं कि हमारे साथ ये फ्रॉड हो गया है, ये मसला हो गया है। तो आज जो प्रोग्राम हम करने को हैं वो आपकी आंखों को खोल देगा और ख़ास तौर पर आप ये समझते हैं कि शायद जो फ़र्द है जिसके ऊपर जो है वो आप समझते हैं कि ज़मीन की सेल और परचेज़ होती है, वो सिर्फ 2 या 3 किस्मों की हैं। लेकिन आज इस प्रोग्राम में आपको हम 12 किस्म की इकसाम जो है वो बताने वाले हैं और इन इकसाम उनकी डिटेल को आप जानकर आप कभी भी जो है वो किसी फ्रॉड में, ज़मीनी मामलात के फ्रॉड में मुलव्वस नहीं हो सकते। इतना अहम प्रोग्राम है आज का, आपके लिए इतना ख़ास प्रोग्राम है। इसलिए जब आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं तो ज़रूर फ़ोन करके आप अपने दूसरे दोस्तों को, रिश्तेदारों को भी इन्फॉर्म करें कि इस प्रोग्राम को लाजमी देखें। और यूट्यूब का जो हमारा चैनल है आमने सामने, उससे भी ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस प्रोग्राम को दूसरों के साथ शेयर करें ताकि बहुत सारे लोगों का भला हो। तो जी नाज़रीन, इस पर आज ख़ास बात करने के लिए हमारे पास एक बहुत ही एंथुसियास्टिक जो वकील मौजूद हैं, जिनके साथ आपने देखा कि हम पहले भी आमने सामने का एक प्रोग्राम जो है वो कर चुके हैं। इसलिए इन मामलात पर और कितनी किस्म की फ़र्दें हैं उस पर बात करने के लिए आज हमने अपने एक पुरजोश नौजवान वकील को बुलाया है, जिसके साथ हम पहले भी प्रोग्राम कर चुके हैं और आज वो हमें बताएंगे, आज वो हमें डिटेल से बताएंगे कि कितनी किस्म की फ़र्दें हैं और हम उनके मतलब इल्म हासिल करके जान का हम बहुत सारे ज़मीनी मामलात, मसाइल और इससे मतलब जो फ्रॉड हैं उससे हम ग्रेस कर सकते हैं, बच सकते हैं। तो जी एडवोकेट इनोक साहब, आपको वंस मोर टाइम प्रोग्राम आमने सामने में वेलकम कहते हैं। थैंक यू वेरी मच सर। और आप बड़ी तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं एज ए एडवोकेट। आपको ऑफिस भी अब मिल गया, आपने अपना चैम्बर गालबन बना लिया है, तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो इसके लिए। थैंक यू वेरी मच सर। तो जी हनूक साहब, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा, मैं इनका नाम बीच में उर्दू में भी लेता रहूँगा ताकि मुझे आसानी हो बोलने में, कि सबसे पहले ये बताइएगा कि फ़र्द हम कहते हैं, बाज़ लोग ये समझते हैं कि मैं जैसे इंसान एक फ़र्द है, शायद ये वो फ़र्द है। तो सबसे पहले व्यूवर्स को बताइएगा कि ये फ़र्द है क्या चीज़। भाई साहब, सबसे पहले हम बात करेंगे कि फ़र्द जो है वो क्या चीज़ है। एज़ पर जो है जब हम इसको लुग़वी मानों में देखते हैं, एज़ पर डिक्शनरी इसको जो है कंसल्ट करते हैं, तो इसका लफ्ज़ी और लुग़वी मानी जो है वो ये है कि रजिस्टर या चट्ठा जी। और फ़र्द एक जो है एक ऐसी दस्तावेज़ है जिससे किसी भी जो है जायदाद को ख़रीदना और जो है या उसको जो है वो सेल करना, ये इस पे डिपेंड करता है। और अगर हम इसको डिटेल से और जो है फ़र्द के बारे में देखें तो ये हमें पता चलता है कि ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसके ज़रिया से हमें मालूम होता है कि किसी भी शख्स की जायदाद जो है वो उसका रिकॉर्ड जो है वो पर सरकार और पटवार जो है और रेवेन्यू बोर्ड में जो है किसी भी शख्स के नाम से मुंसलिक जो जायदाद है वो एक फ़र्द के ज़रिया से ही हमें जो है वो मालूम होती है। तो जी हनूक साहब, मुझे ये बताएगा कि ये जो फ़र्द है ये नॉर्मली इंसान को कब मिलती है, कब वो किसी फ़र्द का जो वो हिस्सेदार होता है। फ़र्द जो है बड़ा इंटरेस्टिंग भाई साहब आपका सवाल है कि फ़र्द जो है वो कब मिलती है और कैसे जो है इसको हम ले सकते हैं। फ़र्द जो है नंबर 1 ये है कि जब कोई शख्स जो है जगह ख़रीदना चाहता है जी, ठीक है, और उसको मुतलका जो पटवारी है उसके पास जाना पड़ता है जी, ताकि कि मैं कोई जगह जो है बराए बै कर रहा हूँ, सेल कर रहा हूँ, तो मेरी जो जायदाद है और मेरे से मुंसलिक है और पटवारी से वो फ़र्द जो है बराए बै लेके आता है। जी जी। और
सेकंड पे इसके ताल्लुक से ये बात है कि जब भी कोई शख्स जो है जब इंतकाल कर जाता है, जिसके नाम जो है प्रॉपर्टी पटवार खाने में बोलती है, जब वो इंतकाल कर जाता है तो वो उसकी प्रॉपर्टी जो है वो वरासत में चली जाती है। उसकी जो बीवी है, उसके बच्चे जो हैं, वो इसको जो है वरासत में आएंगे और तब है उसको फ़र्द जो है उस फैमिली को फ़र्द जो है वो वरासत के तौर पे जो है वो मिल सकती है। अभी व्यूअर्स यहाँ पे एक बात को गौर कीजिएगा, फ़र्द की बात हो रही है और फ़र्द में अभी फ़र्द बैग का जो है वो एडवोकेट हनूक ने जिक्र किया है। तो फ्रॉड कहाँ से शुरू होते हैं कि एक शख्स ने जगह खरीदनी है और कोई शख्स जो है वो उससे जो है वो फ़र्द बाय रिकॉर्ड के ऊपर ही जगह सेल कर देता है, हालांकि जगह जो है वो उस वक्त सेल और परचेज हो सकती है जब वो फ़र्द बै है, यानी कि फ़र्द बै के ऊपर ही जो है वो सेल और परचेज हो सकती है। तो असल में फ़र्द और उनकी इकसाम क्या है और किस वक्त में, किस नौयत में आपको किस किस्म की फ़र्द की ज़रूरत है, अब करेंगे उसी पे बात और राज खुलेंगे बहुत सारे। और आप इस इल्म को जो सीखने को हैं, ये आपके बहुत सारे ज़मीनी और प्रॉपर्टी के जो मामलात हैं उसके हल करने में आपके लिए इंतहाई मददगार साबित होगा। तो जी एडवोकेट हनूक साहब बताइएगा कि जो फ़र्द हैं, हम सुनते हैं कि शायद 2 या 3 इकसाम हैं, नॉर्मली अगर गूगल सर्च भी करें तो 3 किस्म की इकसाम मोस्टली सामने आती हैं। तो दर हकीकत कितनी किस्म की फ़र्द की इकसाम हैं, वो कौन कौन सी है, उनके मतलब आप बात करें। भाई साहब, एज़ पर माई अप्रोच जो है जी जो है फ़र्द को जो मैंने स्टडी किया है एज़ पर लॉ जो है, जी ये मेरी अप्रोच के मुताबिक जो है वो 12 इकसाम की जो है फ़र्द है। 12 इकसाम जी जी। और हम उनको वजाहत के साथ जो है वो नाजरीन को बता सकते हैं। बिल्कुल। तो बताइएगा कि पहली फ़र्द जो है वो कौन सी है, क्या उसकी किस्म है। पहली फ़र्द जो है फ़र्द बराए रिकॉर्ड है जी। और फ़र्द बराए रिकॉर्ड से मुराद ये है कि किसी भी शख्स के नाम से जो जायदाद, जो प्रॉपर्टी जो है बोलती है, जी, तो अगर जो है वो शख्स अपना रिकॉर्ड चेक करना चाहता है कि आया के पटवार खाने में मेरा नाम दर्ज है, रिकॉर्ड है, मैंने कोई प्रॉपर्टी ख़रीदी है, तो इंतकाल जो है मेरे नाम से बोलता है, तो वो क्या है, बतौर रिकॉर्ड के अपना रिकॉर्ड चेक करने के लिए फ़र्द बराए रिकॉर्ड जो है वो लेके आता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि फ़र्द बराए बै जो है, नंबर 2 जो है फ़र्द बराए बै। फ़र्द बराए बै से मुराद ये है कि जब भी किसी शख्स ने अपनी जायदाद को फ़रोख्त करना है, जी, बै जो है एक अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका माना होता है कि बेचना, फ़रोख्त करना। जी, जब भी कोई शख्स अपनी प्रॉपर्टी को, अपनी जायदाद को जो है वो सेल करना चाहता है, बेचना चाहता है, तो जो लेने वाला है सबसे पहले जो है वो यही कहता है कि हमें फ़र्द बराए बै जो है वो ला के दें ताकि हम रजिस्ट्री बनवा मामला सकें। शुरू होते हैं। सर व्यूअर्स आपको भी बताता चलूँ, मामला सारे यहाँ से शुरू होते हैं कि बहुत सारे लोगों को इल्म नहीं होता और वो फ़र्द बाय रिकॉर्ड निकाल कर वो आपको कहते हैं कि ये ज़मीन जो है वो आप ख़रीद लें, ठीक है, ये ज़मीन आप अपनी बेच लें, या यानी कि गलत बै के ऊपर जो है वो मामला प्रोसीड करवाए जाते हैं और यहीं से सारे मामला ख़राब होना जो है वो शुरू हो जाते हैं और कल को फिर लोग जो है वो रो रहे होते हैं। तो आप बड़ा अच्छा फ़र्द बराए बै को जो है वो बयान करें। जी जारी रखें। और फ़र्द बराए बै जो है वो इसकी जो है मज़ीद सब जो है वो काइंड्स हैं। जी, फ़र्द बराए बै जो है वो सकनी है, फ़र्द बराए कमर्शल, और नंबर 3 जो है फ़र्द बराए ज़री है। अच्छा, फ़र्द बराए जो बै है उसकी भी 3 इकसाम है, एक सकनी है, एक जो है वो कमर्शियल है और एक ज़री है। जी। तो सकनी से मुराद ये है कि जो इलाका जो है जहाँ पे आबादी है, जी, और कमर्शियल से मुराद है उसी आबादी में जो फ्रंट वाली प्रॉपर्टी है, कमर्शियल है। जी, ठीक है, जब भी आप फ़र्द बराए बै लेने के लिए जाएंगे जी, तो पटवारी जो है उनको पता होता है
पता کہ है। اگر ہم نے زرعی کوئی رقبہ ہے جو کھیت ہیں, اگر کوئی شخص اپنے کھیت سیل کر رہا ہے جی تو وہ زرعی زمین میں جو ہے وہ آتا ہے. اگر کوئی آبادی میں اپنی جگہ سیل کر رہا ہے تو وہ فرد برائے بے سکنی میں جو ہے وہ آئے گا. اور اگر سکنی میں جو فرنٹ ایریے کا جو ہے حصہ ہے وہ کمرشل ایریا جو ہے کہلاتا ہے. تو وہ جو پٹواری ہے متعلقہ آپ کے علاقے کا, وہ آپ کو ساری ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے وہ بتاتا ہے. دیٹس گریٹ, ونڈرفل. آپ نے سنا کہ ابھی 2 اقسام انہوں نے بیان کی ہیں, فرد برائے ریکارڈ اور فرد برائے بے, اور اسی میں بہت ساری چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں. جی ایڈوکیٹ صاحب, تیسری قسم کون سی ہے؟ اس میں میں یہ بھی بتاتا چلا جاؤں کہ فرد برائے بے جو ہے, جی جب ایک مرتبہ آپ حلقہ پٹواری سے لے لیتے ہیں جی تو جب اگر وہ فرد جو ہے فرد برائے بے جو ہے آپ نے ایک دفعہ جاری کروا لی ہے جی اپنے متعلقہ پٹوار خانے سے یا اراضی ریکارڈ سینٹر سے, جی اگر آپ کا جو ایریا ہے وہ کمپیوٹرائز ہو چکا ہے, تو اگر آپ نے ایک مرتبہ جو ہے فرد برائے بے جاری کروا لی ہے جی تو خدا نخواستہ وہ فرد آپ سے گم ہو جاتی ہے. جی تو آپ پٹواری کے پاس دوبارہ جاتے ہیں کہ جی میں نے یہ فرد جو ہے برائے بے نکلوائی ہے تو مجھے دوبارہ جاری کر دیں. تو حلقہ پٹواری جو ہے وہ بھی آپ سے مطلوب کرے گا کہ میں آپ کو فرد برائے بے جاری نہیں کر کے دے سکتا. اگر گمی ہے تو متعلقہ تھانے سے اس کی ایف آئی آر جو ہے وہ کٹوا کے لے کے آئیں. جی تو آپ کو بطور ثبوت جو ہے متعلقہ تھانے سے ایف آئی آر جو آپ کی فرد برائے بے گمی ہے تو اس کی ایف آئی آر دیں گے, تو دین جو پٹواری ہے وہ آپ کو جو ہے وہ دے گا. یہ بھی سن لیں کہ اگر آپ کی جو فرد ہے وہ گمی ہے تو پہلے آپ نے ایف آئی آر کٹوانی ہے. ایف آئی آر آپ جو ہے وہ پٹواری کو دیں گے, تب وہ ڈپلیکیٹ پہ پروسیڈ کرے گا. جی ٹھیک ہے, تو یہ آپ نے بات بہت ہی اچھی بیان کی, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا فرد گمنے کے بعد اصل میں انہوں نے کرنا کیا ہوتا ہے. تو جی ہنوک صاحب, تیسری قسم کو آپ بیان کرنا. نمبر 3 جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ فرد برائے ہبہ نامہ. اور ہبہ جو ہے لفظی معنی اس کا ہوتا ہے انعام دینا, گفٹ دینا. جب بھی کوئی شخص جو ہے جس کے نام پراپرٹی ہے, اگر وہ شخص جو ہے کسی کو بطور تحفہ انعام کے جو ہے کوئی اپنی پراپرٹی کا کچھ حصہ جو ہے وہ دینا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, اور اس سے اگر وہ گفٹ دینا چاہتا ہے تو وہ متعلقہ پٹواری کے پاس جاتا ہے, تو اس سے فرد برائے ہبہ نامہ جو ہے وہ لے کے آتا ہے. یہ تو ویسے بڑی آپ نے اچھی بات بیان کی ہے. بہت سے لوگ پوچھ لیتے ہیں کہ بھئی آپ کو کیا انعام دے, تو پھر ان کو یہ بھی کہا جا سکتا ہے. دیٹس ونڈرفل. اچھا, یہ مجھے نہیں تو پتا, میں فرسٹ ٹائم سن رہا ہوں کہ جو زمین بطور انعام دینے کی جو فرد ہے وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہے. اور ویورز دیکھا, آپ انجوائے کر رہے ہوں گے, آپ سن رہے ہوں گے, آپ کے علم میں نالج میں اضافہ ہو رہا ہے کہ جو فردیں ہیں وہ کتنی اقسام کی ہیں. تو آپ گھر بیٹھے بیٹھے اس جو نالج کو گین کر رہے ہیں, اس کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. آج ٹیلی ویژن کا بھی اور پاسٹر انور فضل صاحب کا بھی, جن کی وساطت سے یہ پروگرام جو ہے وہ آپ کو مختلف معلومات گھر بیٹھے جو ہے پہنچا رہا ہے. تو چوتھی جو قسم ہے ایڈوکیٹ ہنوک صاحب, وہ کون سی ہے؟ فرد برائے وصیت نامہ. جی جی. جب بھی کوئی شخص حیات ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ جی یہ میری پراپرٹی جو ہے ایموویبل پراپرٹی جو ہے میرے نام سے جو ہے منسلک ہے. اچھا, یہ یہاں پر سوری میں روک ایک کویشچن کروں گا. اکثر جب پراپرٹی کی بات ہوتی ہے تو موویبل اور اموویبل پراپرٹی کی بات چیت ہوتی ہے, تو ویورز کو یہی بتائے گا کہ موویبل اور اموویبل پراپرٹی میں کیا فرق ہے؟ جو ہے پراپرٹی کی 2 اقسام ہے بیسیکلی. موویبل پراپرٹی سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ایسی پراپرٹی جو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو سکتی ہے, مثال کے طور پہ کہ آپ کے پاس بہت کوسٹلی گاڑی ہے, جی ٹھیک ہے, وہ آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ اس کو موو کر سکتے ہیں, جی, تو وہ موویبل پراپرٹی کہلائے گا. یا جو ہے آپ کے پاس کوئی اور ایسی مطلب جو ہے جس طرح لیپ ٹاپ ہے, تو آپ ایک جگہ سے اٹھا کے اس کو دوسری جگہ پہ لے جاتے ہیں. اور آپ کے پاس سونا ہے کافی تعداد میں, گولڈ ہے, تو آپ ایک جگہ سے پکڑ کے, کیونکہ وہ بھی کوسٹلی ہے, ایک جگہ سے پکڑ کے دوسری جگہ لے جاتے ہیں, اور وہ آپ سے منسلک ہے آپ کی پراپرٹی, وہ اموویبل پراپرٹی جو ہے وہ کہلاتا ہے. اچھا, چونکہ مکان جب بن جاتا ہے تو اس کو دھکا لگا کے آگے نہیں کر سکتے کہ اس طرح سورج کی شعاعیں آ رہی ہے, چلو دھکا لگا کے اس طرف کر دیں, تو یہ اموویبل پراپرٹی ہوگی. ٹھیک ہے جی, یہ تو کلیئر ہو گیا. ویورز
کہ موویبل اور اموویبل پراپرٹی جو ہے وہ کون سی ہوتی ہے. جی تو آپ اس پہ بات کرتے ہیں کہ فرد برائے وصیت نامہ. وصیت نامے سے مراد یہ ہے کہ جب کوئی بھی شخص حیات ہے جی اور وہ کہتا ہے کہ میں اپنی جائیداد کا کچھ حصہ جو ہے جی میرے مرنے کے بعد جو ہے یہ شخص جو ہے اس کا مالک ہوگا, جی تو وہ وصیت نامہ جو ہے اس کے نام لکھ دیتا ہے کہ 2 مرلے ہے, 3 مرلے ہے یا 10 مرلے پراپرٹی ہے. جی تو وہ کیا ہوگا کہ جب وہ فرد لے کے آئے گا تو اس کا ایک سیل ڈیڈ جو وصیت نامے کا جو ہے وہ ایک ڈیڈ تیار کرے گا, ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کے مرنے کے بعد اس جو سیل کہہ رہا ہوں میں کہ جو ڈیڈ ہوگا اس کا پھر انتقال چڑھے گا جی اس کے مرنے کے بعد, جی کیونکہ جو وصیت نامے کا ایگریمنٹ کیا جا رہا ہے وہ تب تک جو ہے وہ اس کا انتقال. اچھا یہاں پہ میں ایک کویشچن کروں گا. ایک باپ ہے, ٹھیک ہے, اب وہ مرنے کے قریب ہے اور اس نے اپنی جو 20 مرلہ کی جو جگہ ہے, ٹھیک ہے, وہ وصیت میں لکھ دیا کہ میرے ان 3 بیٹوں کے نام جو ہے, بلکہ 4 بیٹے ہیں, 4 بیٹوں کے نام 5 مرلہ جو وہ اس نے وصیت میں لکھ دیا. اچھا اس کے بعد پھر اس کا انتقال ہوگا. اس کا انتقال جو جس نے وصیت کی ہوتی جی ہے اس کے مرنے کے بعد اس کا انتقال جو ہے جی پٹوار خانے میں تو وہ 4 بیٹوں کے نام الگ الگ ہوگا. آج کا پروگرام بہت ہی انٹرسٹنگ ہے, میرے لیے بھی بہت کچھ جو ہے وہ سیکھنے کو ہے آج اس پروگرام کے وسیلہ سے, اور آپ نے بہت زبردست جو ہے وہ اس کے اوپر نالج گین کیا ہوا ہے. مزہ آ رہا ہے سر آپ سے ان چیزوں پر بات کرنے کا. تو چلتے ہیں آگے, اگر بات اس پہ کریں تو شاید ہم ساری فردوں کو کور نہ کر سکیں. اگلی ایک اور قسم جو 5ویں قسم ہے فرد کی, وہ کون سی ہے؟ 5ویں نمبر پہ ہم دیکھتے ہیں کہ فرد برائے مختار عام. جی یہ ایک بہت بڑا پراپرٹی میں جو ہے انٹرسٹنگ سا جو ہے ایک سوال بھی لوگ کر دیتے ہیں, جی کیونکہ مختار عام جو ہے 2 طرح کی ٹرمز استعمال ہوتی ہے, مختار خاص اور مختار عام. جی ٹھیک ہے, اور یہ دونوں طرح کی یہ مختار عام اور مختار خاص. جی میں اس کی وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں کہ پہلی فرد نمبر 5 پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ فرد برائے مختار عام. جی دیکھیں, جب بھی آپ نے کسی بھی جائیداد جو آپ کے نام بولتی ہے, جی متعلقہ پٹوار خانے کے اندر جی آپ کا ریکارڈ ہے اور آپ کے جو متعلقہ جو ہے اراضی ریکارڈ سینٹر میں جو ہے آپ کا ریکارڈ موجود ہے, اس میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ میری بہت زیادہ جائیداد ہے, پراپرٹی ہے ایموویبل, اور اس میں آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ میں کوئی شخص مقرر کر دوں کہ میری جگہ کوئی بھی شخص جو ہے میں اس کو لیگلی اتھارٹی دیتا ہوں. جی مختار عام جو ہے ایک قانونی طور پہ قانونی ایک حق ہے جو آپ کسی کو منتقل کرتے ہیں. مختار عام کا ایک جو ہے, آپ سب سے پہلے اگر آپ نے ایک ڈیڈ تیار کرنی ہے, ٹھیک ہے, مختار عام کی, تو آپ متعلقہ پٹواری کے پاس جائیں گے کہ فرد برائے مختار عام مجھے دی جائے. جب آپ کو فرد مل جاتی ہے اس کے بعد ایک آپ ڈیڈ تیار کرتے ہیں کہ میں اس شخص کو اپنا مختار عام مقرر کر رہا ہوں کہ اس پراپرٹی کو یہ بیچ سکتا ہے, ٹھیک ہے, یہ کسی کو کرائے پہ دے سکتا ہے, یہ کسی کو گروی دے سکتا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ میری جگہ جو ہے یہ سارے قانونی حیثیت جو ہے وہ اس کو دیکھتا ہے. جی ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نمبر 6 پہ ہم دیکھتے ہیں کہ فرد برائے مختار خاص. جی مختار خاص جو ہے یہ بیسیکلی ایسی ٹرم ہے کہ جو ہم کسی بھی شخص کو مقرر کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ہے باہر کے ملک میں ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے کیسز لگے ہوئے ہیں اس کے آبائی ملک میں, تو آپ کسی بھی شخص کو ایک بطور ڈیڈ دے دیتے ہیں, مختار خاص دیتے ہیں کہ میری جگہ پر یہ میرے کیسز کو جو ہے وہ پرسیڈ کرے گا. بالکل. اچھا یہاں پہ ایک بڑا اہم ایڈوکیٹ صاحب ایک بہت ہی اہم سوال ہے. اچھا ایک شخص امریکہ میں مقیم ہے, امریکہ میں جو ہے وہ رہ رہا ہے اور وہ کہ پاکستان آتا ہی نہیں, تو وہ کس طرح کسی کو جو ہے وہ فرد برائے مختار عام یا خاص ایشو کر سکتا ہے یا اس کو اختیار ٹرانسفر کر سکتا ہے؟ بیسیکلی جو ہے اگر کوئی شخص باہر رہ رہا ہے تو وہ کیا ہے, ایک اٹارنی جو ہے وہ اس کو مقرر کر لیتا ہے, ٹھیک ہے, کہ میں اس کو مختار خاص مقرر کرتا ہوں کہ یہ میرے جو کیسز ہیں
اس کو جو ہے پروسیڈ کر سکے. جی میں اس کو مقرر کرتا ہوں. جی ٹھیک ہے. اور اگر وہ پراپرٹی کی سیل پرچیز ہے یا کچھ بھی اس کو مقرر کرنا چاہتا ہے تو وہ مختار جو ہے وہ عام میں آتا ہے. آپ میں آتا ہے. جی. تو 7ویں قسم حنوک صاحب کون سی ہے؟ وہ ہے فرد برائے جی حصول دست برداری. جی اس سے مراد یہ ہے کہ کوئی شخص ہے اس کے باپ کی پراپرٹی ہے جس طرح ایک کنال ہے جی جی اور وہ اپنی مالی حیثیت بڑی اچھی رکھتا ہے جی تو وہ کہتا ہے کہ جی یہ میرے دوسرے بھائیوں کو دے دی جائے, جی مجھے میرے باپ کی جو پراپرٹی ہے وہ مجھے نہیں چاہیے. مجھے نہیں چاہیے. تو وہ کیا ہے کہ حصہ دستبرداری جو ہے ایک فرد متعلقہ پٹواری سے وہ مطلوب کرتا ہے, لیتا ہے کہ مجھے اس جائیداد سے جو ہے حصہ نہیں چاہیے. وہ کیا ہے وہ اپنا ایک بیان ریکارڈ کرے گا. ٹھیک ہے. اسٹامپ پیپر پہ بیان حلفی جو ہے وہ دے گا متعلقہ پٹواری کو کہ جی میں اس حصے سے جو ہے اپنا بطور بیان دے رہا ہوں کہ مجھے اس جائیداد سے کچھ نہیں چاہیے اور یہ جو میرے دیگر بھائی ہیں یا بہنیں ہیں ان میں ڈسٹریبیوٹ کر دی جائے. اچھا, یہ والی فرد تو بہت کم استعمال ہوتی ہے. اور 8ویں قسم جی اس سے مراد 8ویں جو قسم ہے وہ ہے فرد برائے حصول قرضہ. یعنی کہ اگر آپ قرضہ جات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ الگ سے, جو اگر بینک ریکوائر کرتا ہے کہ ہمیں یہ فرد چاہیے آپ کی زمین کی, تو وہ اسپیشل اس کے لیے فرد ہوگی. ہاں جی بالکل, کیونکہ اگر آپ کے نام پراپرٹی ہے تو آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ میں بینک سے کسی ادارے سے جو ہے وہ قرض جو ہے وہ لینا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے. تو آپ کے پاس رائٹ ہے کہ آپ متعلقہ پٹواری کے پاس جا سکتے ہیں, فرد برائے حصول قرضہ جو ہے وہ مجھے جاری کی جائے. ٹھیک ہے. تو اس سے کیا ہے کہ آپ متعلقہ بینک سے جو ہے اپنا لون لے سکتے ہیں کیونکہ آپ کے نام جو پراپرٹی ہے وہ ویلڈ ہے اور وہ ویریفیکیشن اس کی ہوگی. دیٹس گریٹ. اور اس کے بعد 9ویں قسم, کیونکہ ہم 12ویں قسم کی جلدی سے جا رہے ہیں, تو 9ویں قسم کون سی ہے؟ 9ویں جو قسم ہے وہ ایک ایسی ٹرم ہے فرد برائے NEC. اس سے مراد یہ ہے کہ نان اکنامکس سرٹیفکیٹ. جی. اکثر جب آپ پٹواری کے پاس جاتے ہیں کہ اس سے کہتے ہیں کہ جی میں نے لون لینا ہے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے پہلے لون نہیں لیا ہوا تو آپ کو حلقہ پٹواری جو ہے ایک سرٹیفکیٹ بھی جاری کر کے دے سکتا ہے. اراضی سینٹر سے آپ ایک سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جاری کروا سکتے ہیں. وہ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے نان اکنامکس سرٹیفکیٹ. وہ یہ سرٹیفکیٹ شو کرتا ہے کہ آپ نے پہلے کوئی قرضہ نہیں لیا. اور یہ دونوں اقسام جو ہیں وہ ایک پیرلل ہے اور یہ دونوں آپس میں ملتی جلتی ہیں. That's good. اور 10ویں قسم جو ہے وہ کون سی ہے فرد کی؟ دیکھیں کتنی ناظرین ہم اقسام آج جو ہے وہ فرد کے واسطے سیکھ رہے ہیں. تو ایڈوکیٹ نک صاحب ہمیں 10ویں قسم کے متعلق بتائیں. فرد برائے مقرر گارڈین. جب آپ نے کسی عدالت کے اندر جو ہے کسی شخص کو جو ہے بطور اپنا گارڈین مقرر کرنا ہے تو اس سے عدالتوں میں اگر آپ کی پیشی ہے تو آپ فرد برائے گارڈین جو ہے کسی کو آپ نے مقرر کرنا ہے تو اس سے جو ہے وہ آپ اس طرح کی فرد جو ہے لے سکتے ہیں. تو جی 11ویں قسم ایڈوکیٹ نک صاحب فرد کی. فرد برائے لگائے جانے کنیکشن. جی. اس سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی زرعی رقبہ ہے تو آپ کے پاس رجسٹری موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے. آپ کے پاس جسٹ جو ہے آپ ایک ریکارڈ ہی ہے. آپ اس سارے رقبے کی آپ کے پاس رجسٹری نہیں ہے تو آپ کے نام وہ ویلڈ ہے, بولتا ہے رقبہ. تو آپ متعلقہ پٹواری کے پاس جاتے ہیں کہ جی میں نے گھر کے جو یوز ہونے والے کنیکشن ہیں جس طرح بجلی کا میٹر لگوانا ہے, پانی کا میٹر لگوانا ہے یا آپ نے گیس کا میٹر لگوانا ہے اپنی اس رہائش پر, تو پٹواری سے آپ جو ہے اس طرح کی فرد بھی لے سکتے ہیں کہ فرد برائے کنیکشن. ٹھیک ہے. تو 11ویں قسم جو ہے اس میں آپ اگر گھر میں یوز ہونے والے کنیکشن جو ہے وہ لگوانا چاہتے ہیں تو متعلقہ پٹواری جو ہے آپ کو اس طرح کی فرد بھی دے سکتا ہے. اس کے بعد نمبر 12ویں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ فرد برائے ضمانت نامہ. کہ اگر آپ نے اپنے عدالتی معاملات میں جو ہے اگر آپ نے بطور ضمانتی جانا ہے تو آپ کے پاس جو ہے رجسٹری نہیں ہے تو آپ کے نام رقبہ ہے تو آپ ایک فرد بھی جاری کروا سکتے ہیں حلقہ پٹواری سے کہ جی میں نے کسی شخص کی ضمانت دینی ہے تو آپ
फ़र्द बराए ज़मानत नामा ले सकते हैं। जी व्यूवर्स, आप सुन रहे थे फ़र्दों की इक़साम, और मैंने अपनी लाइफ में इतना नॉलेज फ़र्दों के मतलब कभी भी गेन नहीं किया जितना आज मैंने इस प्रोग्राम के वसीला से गेन किया है, और जितना आपने ख़ुद भी जो है वो इस प्रोग्राम को देखते हुए इस नॉलेज को गेन किया है। और अगर आप इन 12 फ़र्दों की इक़साम से वाकिफ़ हैं और इनको अच्छी तरह जानते हैं, तो आप ज़िंदगी में कभी भी अपनी प्रॉपर्टी के हवाला से धोखा नहीं खा सकते, फ्रॉड आपके साथ नहीं हो सकता। आपके अंदर अक्ल होगी, समझ होगी, फ़हम होगा कि मैंने अपने प्रॉपर्टी के मामलात को किस तरह से डील करना है, किस तरह से निपटाना है। और इसी तरह से जो एडवोकेट हनूक है उन्होंने ये भी बताया कि अगर आपकी फ़र्द गुम जाए तो आपने जो है वो सबसे पहले थाने जाना है, FIR दर्ज करवानी है, फिर जाकर आपको पटवार खाने से जो है वो आपको इसकी जो डुप्लीकेट कॉपी है वो मिलेगी। तो आखिरी हनूक साहब से एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये हल्का पटवारी और अराजी रिकॉर्ड सेंटर, ये इन दोनों में, क्योंकि लोगों के लिए ये चीज़ एक ही है शायद, कि जो हल्का पटवारी है और जो अराजी रिकॉर्ड सेंटर, ये एक ही चीज़ है, तो इनमें क्या फ़र्क है दोनों में? भाई साहब, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग आपका सवाल है जी कि हल्का पटवारी और अराजी रिकॉर्ड सेंटर में जो है फ़र्क क्या है। जी सबसे पहली बात तो ये है कि वो इलाका जात जो अभी तक मैनुअल हैं, जी कंप्यूटराइज नहीं हुए, जी तो वो उसकी फ़र्द जो है आपको हल्का पटवारी से मिल सकती है। और अगर आपने जो है स्टे दर्ज करवाना है जी कि मैंने प्रॉपर्टी से मुतलका स्टे लिया हुआ है, जी तो वो आपने पटवारी को स्टे दर्ज करवाना है। तो जी अगर वो आपका इलाका मैनुअल है, ठीक है, तो फिर आप अपने मुतलका पटवारी को ही स्टे दर्ज करवा सकते हैं। और आज के दौर में कुछ इलाका जात ऐसे हैं जो कंप्यूटराइज हो चुके हैं और उनका रिकॉर्ड जो है अराजी रिकॉर्ड सेंटर में मौजूद है। आप कंप्यूटराइज वहाँ से फ़र्द भी ले सकते हैं और आप कंप्यूटराइज तरीके से अगर आपने कोर्ट से स्टे लिया है तो वो वहाँ पर आप दर्ज करवा सकते हैं, क्योंकि पटवारी के पास जो तरीक़ाकार है वो मैनुअल है, और जो आपका अराजी रिकॉर्ड सेंटर है वहाँ पे आपको जदीद दौर में कंप्यूटराइज तरीके से जो है आपकी जो दस्तावीज़ है वो आपको मिल सकती है। फ़र्द या दीगर और भी आप कुछ दर्ज करवाना चाहते हैं वहाँ पे तो करवा सकते हैं। वंडरफुल वंडरफुल। तो जी व्यूअर्स, आप देख रहे थे प्रोग्राम आमने सामने पास्टर नदीम के साथ और आज के गेस्ट ऑफ ऑनर एडवोकेट हनूक के साथ। आपके जहनों में इसके अलावा भी मुझे मालूम है, मुझे इस बात की यकीन दहानी है कि आपके जहन में सवालात अभी भी बहुत सारे हैं ज़मीन अराजी के मतलब, प्रॉपर्टी के मतलब। क्या सवालात हैं आपके पास, ईमेल कीजिएगा, ईमेल आपके सामने है और ज़रूर एडवोकेट हनूक साहब जो है वो उसका जवाब देंगे। और इसके अलावा आप हमें व्हाट्सएप के इस नंबर पर भी, इस वक्त जो स्क्रीन के सामने है, आप इस पर भी हमसे राब्ता कर सकते हैं। आज के प्रोग्राम के बारे से कोई भी सवाल है हमसे ज़रूर पूछें, हम देंगे आपके सवालों का जवाब। वंस मोर टाइम एडवोकेट हनूक साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपने कीमती वक्त के लिए, उन सारी खूबसूरत बातों के लिए। तो व्यूवर्स ज़रूर हमारे यूट्यूब चैनल आमने सामने लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि ये ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन आप खुद भी सुनते रहें और दूसरों के साथ भी शेयर करते रहें। तो अगले हफ्ते एक नए मेहमान के साथ और बहुत सारी मुख्तलिफ मालूमात के साथ आपसे होगी दोबारा मुलाकात। तब तक के लिए अपने एंकर पर्सन पास्टर नदीम सलीम को इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज़।